پروردگارن فرمونس فبشرناه بغلام حلیم ولا ولا ویچ اولاد چھوڑ ولا ولا باج مے مے حلیل المزاج بجانا دد خداین مگر یلی بالغ چون رب فرماون پھلانی شاید آو پہاڑس پہ مکلو آبی وچ پستان مبارکن ددی نیرن اللہ اکبر حاجرہ دپن دود کہاں سے لاؤں گے اج مکلو ددی میں نوجوانو یہ سفا ٹو مروا پھیرن یہ سفا ٹو مروا پھیرن کس چکر کرن سات چکر کرن کس چکر کرن اوڑ یوڑ میں دب کیا وجہ دپن آبی مکلو کھن چنے مکلو گزا مکلو یہ گو گڑک امتحان کس ابراہیم خلیل اللہ میان خدا کیا دن بس امس رائے گھن ابراہیم دپن ام دن بچ دن پھلانی شاید تم میں نے چھوڑا دن یل وی بچ بالیا گو فرمونس اے ابراہیم خلیل اللہ یا بنیا انی ارا فی المنامی انی ارا فی المنامی قال انی اذبح فانظر ماذا ترى میان گبرا ونیا گو بالیا مگر ربا چون دپن یہ کرن کروان یہ کرن میں تمہیں اور کوئی بات سکھا رہا ہوں سکھانے جا رہا ہوں یہ دپن ابراہیم خلیل اللہ دپن بہ کیا بس وچن کس ون پنجی اللہ یہ ووت واپس دپن کال یا ابدی فعل میں تمر ست جدنی انشاء اللہ من صابرین میان بابا تی کر یہ ژے خداین بونوئی ست جدنی انشاء اللہ من صابرین ژٕ لبیکھ مےٚ صبر کرن والین سۭتۍ نجی کس ون مول دپن بہ کیا با کر زبا نجی خدا ون نجو دپن میان بابا میں تو آبی کا بیٹا ہوں جو تجھے اللہ نے حکم دیا ہے کر گزر ست جدنی انشاء اللہ من صابرین سلبیک میں صبر کرن والوں من یک امتحانات تکر خدا ہے میان پروردگار یہ کیا ابن ابراہیم خلیل اللہ جو پیون بچ زبے کرن یہ چھ زبے کرن خاطر تیار مگر یہ کیا یہ کرن پنل بچس کیا لاگن زبے کرن مے گوس رات گسن کلا کیات کیو مے گوس رات گسن مگر نبی زو ور یل وچ خدا پن اللہ اکبر مے گوس رات گسن میں بچے کو بھی زبے کرنے کے لیے تیار ہوں مگر خدا راضی ہونا چاہے مگر یہ نبی زو ور وچ پھلن ولی نک قبلتن تربو ہو مگر نبی زو رضا چھاڑن پانے خدا نبی باپ نمائی ماں یا کن جائے کھڑا جلو گر جو محمد رسول اللہ بار بار نبی سب یعنی آسمان اس کن نظر دیون اخ پیغمبر خدا رویل گسن مگر خدا دبن رسول کائنات اللہ اکبر میں نو جوانو میں نو بزرگو رب دبن میان نبی بچو بشن چون بار بار ام چشمان مبارک ہر کو دنی میں جو پتا تو چک گسن قبل بدلاون کیا بدلاؤ پھلن ولی انکا قبلتن ترضاها اے میان نبی یپور چوئی چاہت چھ قبل تھا وہی سوئی بناؤ قبل گا یا رسول اللہ ابراہیم خلیل اللہ دپن بہ مارن بچ مگر گسم پروردگار گسم رب دپن یپر نبی ون تبری تھا وہ قبل نبی گزر اے میں نو جوانو اے میں نو بزرگو اے میں نو ٹاچو دیزو کی بلا بنتا ہے اسی طرف ہی دیا جس طرف رخ وہ موڑ دیتے ہیں جس طرف نظر وہ نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں یا پر اش نبی نظری اشن تم وٹ پکا کے یا پر اش نظری محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ٹاجو عزیزو باقی پیغمبر سوئی خدا ان دنیا باقی پیغمبر سوئی خدا ان دنیا مگر مخصوص جا عائشہ پتا تو کیا ہوس مخصوص جا ہوس میں نو عزیزو بزرگو باقی پیغمبرن خاطر مخصوص
اکھ جائے آسن عبادت یہندی خطر اس عبادت گاہ بناونی ہے تم بغیر یہ ہن یمن عبادت کنی شائے یہ چھوا صحیح یہ اس باقی پیغمبر آئی دنیا ہس یم یتن عبادت گاہ یتن آشے تم بغیر اس یمن کنی شائے عبادت کرنو اجازت اگر یم کا وہ کرہن سن تو بولے مگر یہ نبی دنیا ہس آو یہ نبی دنیا ہس آو کائنات تائیدار صلی اللہ علیہ وسلم یہ قدم مبارک دنیا سن ترو اللہ اکبر فرمو جعلت للارض مسجدا او طهورا رب العالمین فرمو نبی پاکن فرمو صلی اللہ علیہ وسلم دوپن باقی پیغمبر آئی یمن یجن عبادت گاہس تتھی اسک نماز پڑھی تتھی اسک عبادت کری باقین جائن اس یمن عبادت منظور مگر یہ نبی پاکن قدم مبارک زمین اس پٹو یپر یپر نبی پاکن قدم مبارک زمین اس پٹو پروردگاری کائناتن فرمونس میان نبی جب سے آپ نے زمین پر فرش پر اپنا پائے مبارک رکھا ہے قدم مبارک رکھا ہے اللہ اکبر چائنی قدر پنی مشرق و مغرب شمال و جنوب ساری چ زمین مسجد مسجد اتن تھی ویسو تجن کرو اللہ اکبر مانو جوانو باقی پیغمبر حال نبی صاحب حال مانو جوانو مانو بزرگو مانو تاجو عزیزو پجو بوٹ مانو عزیزو کس ماش کیانے خیالا اش نبی صاحب مولود مناوند کیا پتا یہ کہ نبی انت نبی پاکس فرق اونی خطر عبادت گزار عبادت کا تجیان ادنیم کرن چھ مگر نبی صاحب یہ پجے پر پکان چھو نبی امت یتن بھائی صاحب جائے چھو اللہ کیا زمین اس پر تو قدم مبارک محمد رسول اللہ اوئے کریا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام و سلام عرض پروردگار کائنات اے مینو جوانو مینو بزرگو مینو ٹاٹو عزیزو موسیٰ کلیم اللہ وقت پیغمبر مینو عزیزو سو پیغمبرا یم پروردگار کائنات ست کلام کرم کیا کرم اللہ بیڑے بیڑے مینو کیا کرم تاوائی پیوسنا وقلم اللہ موسیٰ تکلیم یہ گو سکیانی موسیٰ یم پروردگار کائنات ست کلام کرم مگر میانو جوانو یہ کس شان والا بنو خدائن موسیٰ کلیم اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم بنن قوم ولیون اے موسیٰ کلیم اللہ سانی پیغمبرا اصل گستریش اے موسیٰ کلیم اللہ سجگنا اس پیغمبر ایسل گئی تریش موسیٰ کلیم اللہ آسے مبارک تلن کانی لگاون اچھ تریش نیرن موسیٰ کلیم اللہ کانی لگاون آسے شریف اچھا نیرن مگر کس لگاون آسے مبارک کانی منچ تریش نیرن مگر چونت میو نبی گیود ایمی صاحب سبیون سانی تاج نبی آبی مکلو تریش چماو انو کج وزو کرو کرو کج اس کا جنو آ تاج نبی پاکو فرمو تلا لوٹ نیو یوڑ تلا بان نیو یوڑ مینو ساو اگر تو تریشن آبی ضرور اچھی اتمن شو آب کترہان آب نبی پاکو تل پانن دست مبارک انگشت مبارک یم تروک آب علم ایت کھوڑو کھوڑ چشما یعنی یمو انگشت مبارکو گینگو آب چالو ہم یعنی جوانا میں نے بزرگا موسیٰ کلیم اللہ پتھر پہ آسا مارتا ہے تو پانی نکلتا ہے میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو لوٹس وہ دست مبارک تاون تو یہ مونگشت مبارک ہوئی کی شعب نے اب شم محمد دین و ایمان یا رسول اللہ سلام یا رسول محبت شم محمد دین و ایمان یا رسول بڑی بڑی چی پیدا چھوئی نو نزون جا یا رسول یوس پیدا گو چاہنی و جیم سوئی خدایین اور قبول سوئی خدایین اور قبول سری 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 یوز پیدا گو چانی و جیمان سوئی خدایین
چھو تابا یا رسول اللہ تارکن میں سی چھو تابا یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سر نمری بار آس اکتر بار سر نمری در نام یو سکتر بار آس اکتر تسش لرزا جنو انسان یا رسول لا سلام یا رسول تاس لرزا جنت انسان یا رسول لا سلام یا رسول ات کر نیبر دوس اخ نظر تراو منتظر چھ ڈیر تل چھ نی غلام ڈیر تل چنی اخ نظر تراو منتظر چھ ڈیر تل چھ نی غلام ڈیر تل چنی اشد رتمو جون داما یا رسول شباش اشد رتمو جون داما یا رسول لا سلام یا رسول بالا میانو جوانو میانو بزرگو میانو ٹاٹھو عزیزو سری پیغمبر بنائے پروردگار کیا شان ول کیا بنائے مگر ساری من بنو شان ول محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میانو جوانو میانو بزرگو میانو ٹاٹھو عزیزو موسی کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کوئی تورز گزر پروردگار کائنات سے کلام کرن بابت موسی کلیم اللہ فرماون او رب العالمین فرماون او موسی کلیم اللہ والسابق موسی کلیم اللہ کوئی دور از گسا ملاقات کرنے خاطر یل گوی بکتی ہے اللہ اکبر میں نو جوان نو میں نو بدر کو میں نو ٹا جو دی دو پروردگاری کائنات فرماون اے موسی کلیم اللہ اجن الیک ربی لترضو ربن فرمو موسیٰ کلیم اللہ یوتا تیز کیا جھک بگن یوتا جلدی جلدی کیا جاک موسیٰ کلیم اللہ عرض کرن اجل تو الیک ربی لترضو توی آس یوت تیل میں دوب میں کس روز گا سن زائدی پاکی حل رضی اللہ پگن میں گس روز گا سن اللہ اکبر میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاڈیو دیزو مگر نبی سبی واری الوز مدبن میں گس روز گا سن خدا اگر جز یوتا تیل پگن مگر میں نو پائی پڑیز نبی اس اوڑی فرماو رب والا صوفا یوتی کا رب کا فدر دا اے میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاڈیو عزیزو موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام سلام یہ دنیا سائے کلام چکا خدا یا سج کلام کرن موسیٰ کلیم اللہ عرض کرن میں نے خدا یا وحلل اقدت من لسانی میں نے خدا یا کلامہ کرہا مگر زبانی چھمن سمن زبانی چھمن سمن ون ہاتھ می زبان کھول میں نے خدا یا می زبان مسراو تاکہ بکر کلام اے میں نے جوانو موسیٰ کلیم اللہ جوان خدا یا می زبان مسراو یدب کلام یا کرد مگر بین اس پائی بڑی نبی اس فرمومن وما ینتکو ان الہوا ان ہوا اللہ وحیون یوہا نو نبی چن دبن می زبان کھول امیز دپا روب میں نبی تو چکتی ونن یہ بوان ناوت
امی زبان تو چکتی بنن یب خدا بن می زبان کھول تو بون ہا اللہ خدا با می زبان مبارک کھول تو بون ہا تو ون کیا ہمی زبان پائی بڑی نبی میں نبی تو چک ونن بولی تیری ہے لیکن بول میں رہا ہوں بولتا تو ہے لیکن زبان میری ہے وما رميت إلا رميت ولكن الله رمى إيمان النبي تلايت نكي يل تلايت ولكن الله رمى يمتقني والا خدا ہے اے مینو جبانو مینو بزرگو مینو ڈاجو عزیزو یہی فرق ہے باقی جبنو ان پیغمبری مگر یہ نبی جبنو ان پیغمبری ہمند جس نشانی مگر ساری مل بنو ان شانو محمد رسول اللہ اوئی فرمونس اے تیری آواز آواز خدا اے تیری آواز آواز خدا اور خاموشی تیری راز خدا اور خاموشی تیری راز خدا تور اور معراج کے قصے سے ہوتا ہے یا تور اور معراج کے قصے سے ہوتا ہے یا ان سے پردہ تھا خدا کا اور آپ سے پردہ نہیں اللہ اکبر میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاٹو عزیزو یو شان و لکت بنو پروردگارن توے پر مونت ورفانا لکا ذکرک توے پر مونت لکت من اللہ علی المومنین اجباد فیہم رسولا توے پر مونت کت جاکم من اللہ نور و کتاب مبین توے پر مونت ولکت جاکم رسولم من انفسکم عزیزنا لیمانی تمری سنا لیکم بالمومنین روف الرحیم توے پر مونت بطو حاب اللہ نیدہ سجا ما ودعک ربک وما قلا اے مینو جبانو توے پر من علم تر قیف فعل ربک بیا صاحب بھیل علم تر قیف فعل ربک بیا کم کم تعریف کرنے سوئی پر ودگاری کائناتن الکلام زاج زل جلال زاج پاک حضرت اللہ جل شان ہو مینو عزیزو مینو بزرگو کمی بنو انوی شان ہو کہتے تعریف کرنے س کلام زاج زل جلال جلال زائد پاک حضرت اللہ جل شانو جل ذکرو مینو نبی جوانو مینو بزرگو توے فرمو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انا نبی الرحم فرمو نے مینو صحاب باش و رحمتک نبی حضرت رسول رحمت انا نبی رحمت انا رحمت و مہدات بسیو رحمت بینیت رحمت و مہدات بی ہدایت بینیت اللذی ارسلتو الہ خلق القافہ باشو تمام پیغمبرن کیا یہ کیسا خدایان کائنات اسم بنو تسو سرسی اللذی ارسلتو الہ خلق القافہ یہ کیسا خدایان بنو اچھو سرسی نبی حضرت محمد رسول بیم کتھا یاد میں جو جوانو جیسا بیم یاد کلامہ بیم یاد حضرت سفینہ دراؤ رضی اللہ تعالی سفینہ دراؤ گری پکا پکا یہ لگو قفل دراؤ بونٹ کیا دراؤ پکا پکا کو دریا اس طرح یہ پہاڑا سے کس پیٹ بونٹ ایک بشن حابت کیا بشن کوچنا کوچنا اکثر کوچنا یلی خوز خدای میں کیا کر رہا یلی مساس کو نظر پہ یہ خوز نا تم نے خوز جنہم کا پروائی چھو مگر سفینہ چھن خوز سفینہ چھن خوز امتد نظر یلی اوڈیشن انا مولا النبی اے سخ قرار کر گرار کریں کربان زبان کربان بشی غلام محمد رسول اللہ اے مینو جوانو مینو بزرگو مینو ڈاٹھو عزیزو سری کھوزن سا چل ہاتھا بجن سری چلن بھائی کیا کرو خدا یو کر کے بار جوان ہائی موجی لوگز بھائی کیا کر مگر سفینہ رضی اللہ تعالی یل سب چن تو بن ایس گرار کری کر بن پنی زبان کر بن بشین کلام محمد رسول اللہ اب آگے دیکھو ہوتا ہے کیا مینو جوانو سفینہ دبن مگر میں سواتی رامت میں
وقتی رمز مے دوپ سپینا وے کیا کورت دوپن یس او مے سچ یلی مے دوپ بسے وفاداری کا دایدار وفاداری محمد رسول اللہ یوتم ما بن دوپ یا مس پد بد یشم پن لچ سی تاو گیر پگناون پگناون گو یلی مے پگناون پگناون گو اری وا نو نو سگی جائے اری فرماون کر مے اشار پن کی زنگ شری پیر نیر یل ب پکان پکان گو اس مے نو جوانو سبینا دپن یم سہن ہاپتن ہو مے وا یل وا تھا ون ہاون گو یا مے بن پات کو نظر مہمان خاتون یا مرد پہ نظر دیوان خدا سوال خدا پکان دور مے پت کن نظر دچ مے ترمس ساس کن نظر یہ مے پنہ اکس زنگ ست اشار ہاون میان جوان میان بزرگا میان ٹاٹھی عزیزا ست بن وفادار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چمپریان فرائی ساج ذوالجلال ذات پاک حضرت اللہ جل شانو وان کیا فرمو نبی پاکن انا نبی الرحمن باشو رحمت وول نبی والنبی التوبہ اللہ تبارک و تعالی فرم ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤک خدمت جناب محمد رسول پاک جو فرمو بشو نبی وول توب یل تو سواز قدم تو زمین دربار یون میں دربار جو توب کرا باسو سپری کرن تم معافی کرن ذات ذل جلال ذات پاک حضرت اللہ جل شان و جل ذکر اس لیے میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ٹٹو دیزو کم کم تعریف کر رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پین پانس کم کم تعریف کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سید من دب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم امارن چین کرنم خاک نبی یو بیمار خبری کونو آت نبی یو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا یونی کونو چہم جبنی کیا کرتم دار نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری کال بوجھو میں نے جوان بس بڑا مولوج باقی ان شاء اللہ آخ صاحب سے باقی میں اسنا ابو وہب بن منیبا شریف نازل گئی شان مبارک کریم اللہ علیہ الصلات عزیزو میں نوجوانو میں نو بزرگو یہی فرماون میں نو عزیزو میں نوجوانو تا جو عزیزو وابن منبر رضی اللہ تعالی بیان کرن فرمان موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلات والسلام
عمل یل پروردگار کائناتن یعنی قربان قربا حاصل کر پنی نزدیکی حاصل کر یعنی نبوت پروردگار کائناتن یعنی کلام ادی فرماون یگو ایک دو پرن پرن پن ی تورات شریف ادی ی تورات شریف پران پران گو ا تورات شریف از مغمشن یمی امت تذکر کرت شریف تمام امتوں من افضل سائس تمام اگر تہ کم یاش تمشن برائی نشرکن ہاں برائی ہنش نیکی آشن یاجات کر برائی نشرکن رزقائشن مشکلی تم تعریف کران یہ امت دتن اے میں نوجوانوں میں نو بزرگوں میں نو ڈاڈو دیدو موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام والسلام یہ کلام اوج میں نو دیدو میں نے پروردگار کائنات ای امت دتن میں یس تمام امت مز افضل پروردگارن فرمون اس موسیٰ کلیم اللہ یہ چھے میں اس آخری نبی صدی امت حضرت محمد موسیٰ کلیم اللہ گو بون بیو پرن میں نو جوانو اپن یہ لیامی تورات شریف پران پران گوس آجا ہو چھم میں نو جوانو رب العالمین فرمو ساری وی امتو پتی آگ امت یس قیام دیکھ دو آش ساری نی بوٹ موسیٰ کلیم اللہ دفن ایٹ پورم آخری امت تھی مگر قیام تک دو آئیس سا امت سائر نہیں اللہ اکبر کے لئے میں موجود اپن میں نے کھلایا یس امت چاہیے امت جتن میں پروردگار کائناتن فرمو نس میان موسیٰ یہ تھی چاہیے میں نس احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت مگر قیام فرماون رب العالمین فرمونس نبی حضرت احمد مجتبی صاحب اللہ اکبر فرماون یل بونٹ پکان پکان گو موسیٰ کلیم اللہ یل اک دورا کی شریف کو جن لبن حدا جا وجن پڑیت اخ امت آئیس اخ امت آئی دنیا زمین جوانو باب نمونی باد اپن موسیٰ کلیم اللہ گو پرن پرن مگر تیمی امتو کھال آشی تین جن سینن مز آئیس قرآن بریت قرآن پریت تم قرآن مجید زبانی پرن اللہ اکبر میں نے جوانو مگر یہ پری لوک آئی تم آشن یم پن کتاب زبانی یاد تم آشن وشر پرن مگر یم امی امت کی لوک آزن یم آشن قرآن مجید زبانی پرن موسیٰ کلیم اللہ دبن پروردگار کائناتا یہ امت دیتن میں دوپنی یہ امت چاہی میں جناب محمد رسول اللہ وحب بن منبا فرما رضی اللہ تعالی موسیٰ کلیم اللہ جبارن اللہ اکبر میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاٹو عزیزو فرما ون میں نو عزیزو موسیٰ کلیم اللہ گو پگا پرا ایت بشن اخ امت آئی دنیا پروردگار فرما ون تورات شریف موسیٰ اخ امت آئی دنیا اسم یل تم آسن ہیون گناہ کرون کیا آسن ہیون یل تم آسن ہیون گناہ کرون
مگر تہند گناہ آس نا لکھن یوان تہند گناہ آس نا یوان لکھن کی میانو جوانو میانو بزرگو مگر فرموگا تورات شریف اللہ موسیٰ کلیم اللہ واپن منبا روایت کرن یل جمن یعنی اراد آسن کرن نیکی کرنک ونیا سک نیکی کرنی تمن آس آمس نام آمال اس نیکی لکھ مگر یہ نیکی ہند اراد کر نیکی مگر سیدی برما موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام یہ نیکی ہند اراد کر نیکی لکھن مگر وہ یہ نیکی کرن فرماون موسیٰ کلیم اللہ روایت رضی اللہ تعالیٰ نیکی کرنس تمن پروردگار کائنات دس سے لے کر سو گنش پروردگار اکس نیکی کرنس ثواب لکھن بوز دکس نیکی دن خدا کتیا ثواب دہی پہ حد گن خدا امت میں امت میں جناب محمد رسول اللہ امت میں جناب محمد اللہ اکبر میانو جوانو میانو بزرگو میانو ٹاٹھو لیلو موسیٰ کلیم اللہ گو بوٹ پرا میانو جوانو میانو بزرگو آجی کرن فرمامن کبو یعنی پرا پرانگو آجی پرن تورات شریف من وابن منی باری وایت کرن موسیٰ کلیم اللہ جو تورات شریف من پرن فرمامن تمن آش ایمی آئی قبولیت اگدر یہ تم آشن دعا کرن تمن آشن عطا آشن کون کن تراؤنے تہن دعا شن پروردگار کائنات قبول کرمل دون میان خدا یا مجدن میں رب فرماون یت شے میں نس آخری پیغمبر سومات کس خوش چھ مگر وانن چھ بدل مسئلہ اے وانن چھ میں ولا سوف یتی کا ربک باقی تہ بنے پیغمبر مگر یہ پیغمبر کیو بدل مگر وین چھ کران فی الحال جمی امت چھ خشیت بیان حضرت موسی روایت کران حضرت وہب بن منبا رضی اللہ تعالی موسیٰ کلیم اللہ یل پرا پرا گو میانو جوانو یل یم ساری فضائل موسیٰ کلیم اللہ پرا پرا گو یل تورات شریف مہم ساری فضائل مکلین پر تی گو حیران سوچن میانو جوانو میان خدایا ویس تام دن میں وی اگر نمت مے دی ہین میان پروردگار کائنات فج علنی من امتی احمدون تل بناو می امتی محمد رسول اللہ ویس نامت ونیائی می امت دن می امت دن می ونیز باد امت اس لائق پیغمبر جو تل بناو می امتی جناب محمد رسول اللہ میں نو جوانو میں نو بدرگو میں نو تاجو عزیزو توی فرمو حجیش مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم توبا لمن رانی تمن خوش خبری بنن تمن شاد منی بنن تمن اللہ اکبر دار نصیب چھ تم لوگ راج نبی کمل لوگ تمن توبا لمن رانی خوش خبری بنن تمن لوکن یمو بو وچھس تہ ایمان و نعمت
نبی صبو فرمو اکویل تمن بنین خوشکا بنین کمن یمو بوچست مگر ایمان اللہ اکبر مینو جوانو مینو بزرگو امبت فرمو توبا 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 امبت فرمو سدی ویل فرمو خوشکا بری بنین تمن یمو نو بوچسوی مگر ایمان انہیام مگر چانے تو بیانی بابا سری ویلی خوشگبری میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاٹے عزیزو کیوں چی شان بولی بھی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برال میں نو جوانو میں نو بزرگو میں نو ڈاٹے عزیزو یہ بنو شان بولی